अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। अपने YouTube चैनल के ऊपर आपको खुशामदीद कहूँगा। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। नाज़रीन, तब्दीलियों का मौसम है, तब्दीलियों पे तब्दीलियाँ आ रही हैं और जैसा कि आप जानते हैं कि वही अब्दुल हफीज़ शेख जिनकी तारीफ़ें नहीं थकती ही थी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो आपको हर वो बात बता रही थी कि जनाब क्या कमाल फाइनेंस मिनिस्टर हैं। और आज से 27 दिन पहले जब उन्होंने सेनेट का इलेक्शन लड़ा तो तब उनकी तारीफों के जो पुल बांधे जा रहे थे, आपको बताया जा रहा था कि वो पाकिस्तानी इकॉनमी के लिए कितने ज़रूरी हैं और वो क्या क्या कुछ कर सकते हैं और अब तक उनका काम कितना कमाल है। बल्कि जब वो सेनेट के इलेक्शंस हार गए थे तो उसके बाद भी इमरान खान साहब ने उनको हटाने से इनकार कर दिया था, जबकि उस वक्त भी हमने ये सवाल किया था कि अब तो कौमी असम्बली के अंदर उनकी किसी किस्म की सपोर्ट भी नहीं है, वो अपनी सपोर्ट भी खो बैठे हैं। लेकिन तब भी कहा गया था कि नहीं, इमरान खान साहब जो हैं वो बहुत एतमाद करते हैं और उनको पूरा यकीन है कि अब्दुल हफीज़ शेख साहब परफॉर्म करके दिखाएंगे। लेकिन फिर 27 दिन के बाद ही अब्दुल हफीज़ शेख साहब फारिग और हमाद अजहर साहब नई पैकिंग में, नया काम में खरा और पहले से ज़्यादा ताकतवर वाला जो फॉर्मूला होता है, जो अक्सर डिटर्जेंट के अंदर जो है वो नए फॉर्मूले बना के आपको बेचे जाते हैं। अब आपको हमाद अजहर साहब जो है वो आपको बताएंगे कि फाइनेंस जो है वो किस तरह बेहतर होता है। अच्छा, एक लिस्ट है जो मैं आपको बताना चाहता हूं कि अब तक कितने लोग जो हैं वो तब्दील किए जा चुके हैं। अगर एक मैं पूरी लिस्ट आपके साथ शेयर करूं तो ज़रा मेरी गौर से बात सुनिएगा। इससे अगर एफबीआर चेयरमैन की बात करें तो अब तक 5 एफबीआर के चेयरमैन तब्दील हो चुके हैं। बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट के 4 चेयरमैन तब्दील हो चुके हैं। सेक्रेटरी कॉमर्स 4 तब्दील हो चुके हैं। आईजी पंजाब 6 तब्दील हो चुके हैं। चीफ सेक्रेटरी पंजाब 4 तब्दील हो चुके हैं। हायर एजुकेशन के सेक्रेटरी 9 तब्दील हो चुके हैं। फेडरल फाइनेंस सेक्रेटरी 3 तब्दील हो चुके हैं। एससीसीपी के चेयरमैन 3 तब्दील हो चुके हैं। इंफॉर्मेशन मिनिस्टर 3 तब्दील हो चुके हैं और अभी ये कहा जा रहा है कि हो सकता है शिबली फराज साहब का जो ओहदा है शायद उसके अंदर भी कोई डिवीजन हो और शायद फवाद चौधरी साहब को भी ओहदा दे दिया जाए दोबारा से। इसके साथ साथ फूड के मिनिस्टर 3 चेंज हो चुके हैं। इंडस्ट्री मिनिस्टर 3 चेंज हो चुके हैं। पंजाब के इरिगेशन मिनिस्टर 11 चेंज हो चुके हैं अभी तक। पिंडी के कमिश्नर 4 चेंज हो चुके हैं। सेक्रेटरी इंटीरियर 5 चेंज हो चुके हैं। एसी भक्कर 14 चेंज हो चुके हैं। कमिश्नर लाहौर 6 चेंज हो चुके हैं। गुजरावाला के कमिश्नर 7 चेंज हो चुके हैं और मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस अब 3 चेंज हो चुके हैं। तो जो तब्दीली का आप लोगों से वादा किया गया था, ये बाय द वे ये जो सारी इन्फॉर्मेशन थी, ये फरूख सलीम साहब जो सीनियर तज्जियाकार हैं, ये उनकी इन्फॉर्मेशन थी, तो क्रेडिट जो है वो उनको जाता है कि उन्होंने ये सारी चीज़ें निकाली थी जो मैंने आपके साथ शेयर की थी। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, आखिर ये इतनी जो तब्दीलियां होती हैं लेकिन उसके बाद रिजल्ट फिर भी जीरो क्यों आता है? इसका मसला ये है कि अपनी गलती नहीं माननी। आपको जब डे 1 से बताया जाता है कि जनाब ये फलां जगह पे गलती हो रही है, फलां बंदा आप लोगों ने गलत लगाया है, इसको काम नहीं समझ आ रहा, तो फिर हमें कहा जाता है कि आप तो लिफाफे हैं, आपको क्या पता। आपको क्या पता कि क्या ज़बरदस्त हीरा चुन के हम लोग आपके लिए लेकर आए हैं। ये आपको बताएगा कि पाकिस्तान के मसाइल किस तरह हल होने, ये आपको बताएगा। इमरान खान साहब को क्या नहीं पता? ये 22 साल की जद्दोजहद है। इमरान खान साहब को बताएंगे कि जनाब टीम किस तरह चूज करते हैं। वो पता चलता है टीम का पटाखा साल 1.5 साल के अंदर ही बच जाता है और उसके बाद एक नया बंदा आपको लाके पकड़ा दिया जाता है। नदीम बाबर साहब का नाम मैं शायद इसमें लेना भूल गया, अभी हालिया दिनों में उनकी भी तब्दीली हुई है। लेकिन हैरानगी की बात यह है कि इस पूरी टीम का जो सबसे निकम्मा बैट्समैन है, वो बैट्समैन जिससे परफॉर्म नहीं होता, वो बैट्समैन जिससे अपनी पूरी टीम तंग आई हुई है, जिसके बारे में ड्रेसिंग रूम बार बार ये कहता है कि जनाब खुदा के लिए इससे जान छुड़ाएं, इस पर्ची से हमारी जान छुड़ाएं, वो पर्ची अभी तक कायम दायम है और इमरान खान साहब उसका पीछा छोड़ने के लिए कतई तौर पे तैयार नहीं है, और वो है उस्मान बुज़दार साहब। उस्मान बुज़दार साहब के नीचे उन्होंने जितने बंदे तब्दील कर दिए हैं वो मतलब पूरा एक हॉल भर सकता है उनकी तब्दीलियों की वजह से। लेकिन कोई नहीं तब्दील होगा तो उस्मान बुज़दार नहीं तब्दील होगा, क्योंकि इसकी वजह यह है कि पूरे पंजाब में मेरे कप्तान को अपनी 22 साल की जद्दोजहद के बाद, इतनी हैवी मेजॉरिटी मिलने के बाद, वोटों की मतलब पूरी की पूरी बोरियां मिलने के बाद, इसके बावजूद उनको एक ऐसा शख्स नहीं मिल सकता जो पंजाब को चला सके। और आप जानते हैं कि पंजाब के अंदर जो इस वक्त सूरत हाल है, ख़ासतौर पे वो लोग जो मेरे वीलॉग पंजाब से देख रहे हैं वो अच्छी तरह जानते हैं कि इस वक्त वहाँ पे क्या सूरत हाल है। कि पार्टी के अपने लोग जो हैं, आप यकीन करें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने लोगों के साथ जब हम बैठते हैं और हम कहते हैं कि जनाब उस्मान बुज़दार, तो वो अपना मुँह छुपा लेते हैं। यकीन कीजिए वो हमें खुद यूं करके हाथ जोड़ के कहते हैं कि ये हमसे बात ना करो, हमसे कथित तौर पे इसके बारे में बात ना करो।
اب میرا یہاں پہ ایک سوال ہے کہ آپ نے عبدالحفیظ شیخ کو تو ہٹا دیا، کیا آپ کے خیال میں عثمان بزدار صاحب جو ہیں وہ عبدالحفیظ شیخ صاحب سے بھی بہتر کام کر رہے ہیں؟ مطلب عبدالحفیظ شیخ سے لاکھ اختلاف صحیح، لیکن پھر بھی وہ پاکستان کے دوسری دفعہ بننے والے وزیر خزانہ ہیں، تو یعنی ایکسپیرینس تو ان کو بھی تھا. ٹھیک ہے، آپ ان سے اختلاف کر سکتے ہیں، شاید انہوں نے وہ کام اس طرح نہیں کیا جس طرح کرنا چاہیے تھا، لیکن اس وقت عمران، آپ صرف اس بات کا اندازہ یہ لگا لیجئے کہ اسد عمر وہ کام نہیں کر سکتے، عبدالحفیظ شیخ صاحب وہ کام نہیں کر سکتے، لیکن عثمان بزدار صاحب کمال کے طور پہ جو ہے وہ عمران خان صاحب کی نظر میں ایک بڑے زبردست وزیر اعلیٰ کے طور پہ کام کر رہے ہیں، جن کو 2.5 سال ہو چکے ہیں اور 2.5 سال کے اندر انہوں نے ریکارڈ ترقی کر دی ہے. تو یہ ہے ان کا ویژن. اصل پرابلم جو میں آپ سے کہہ رہا تھا نا کہ تبدیلیوں پہ تبدیلیاں آپ بے شک کرتے رہیں لیکن رزلٹ آپ کا زیرو ہی رہنا ہے. پرابلم ان لوگوں کے ساتھ نہیں ہے، پرابلم اس بندے کے ساتھ ہے جو دراصل میں یہ ویژن لے کے سارا چل رہا ہے، جس کو یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ کرکٹ کا کپتان جس طرح ہوتا ہے کہ بالر جو ہے اگر وہ لیگ سائڈ کے اوپر بالنگ کر رہا ہے تو پھر آپ فیلڈ بھی جو ہے اپنی لیگ سائڈ کے اوپر کھڑی کرتے ہیں. اس طرح نہیں ہوتا کہ بالر بال جو ہے وہ لیگ سائڈ پہ کرے تو فیلڈ آپ نے ساری آف کی لی ہو. جب آپ کو پتا ہے، اگر مثال کے طور پہ اب کپتان سے بہتر تو کرکٹ کوئی نہیں جانتا، بالر اگر آپ کا باؤنسرز کر رہا ہے تو آپ تھرڈ مین یا فائن لیگ کے اوپر جو ہے وہ بندہ ضرور کھڑا کرتے ہیں کہ یار یہاں پہ ہر صورت جو کیچ آئے گا. تو اگر آپ وہ جگہیں خالی چھوڑ دیں تو پھر اس کا کوئی فائدہ نہیں، پھر آپ کو چھکا ہی لگے گا. تو یہی ہو رہا ہے آپ کے ساتھ کہ اس وقت جو صورتحال ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ لوگ تبدیل کیے جا رہے ہیں جو نسبتاً پھر بھی کچھ بہتر پرفارم کر رہے تھے، لیکن جو سب سے نیلا ہے، جو سب سے خراب پرفارمر ہے پوری اس ٹیم کے اندر، آپ چاہے کے پی اٹھا لیں، چاہے آپ فیڈرل گورنمنٹ اٹھا لیں، چاہے پنجاب اٹھا لیں، وہ ہے عثمان بزدار. وہ نہیں تبدیل ہوگا. پورا پاکستان جو ہے وہ بار بار ان کا نام لے لے گا لیکن وہ نہیں تبدیل ہوگا. اس کی وجہ یہ کہ وہ عمران خان صاحب کی ضد ہے. باقی لوگ کیوں لگے، کس طرح لگے، کس نے لگائے، ظاہری بات ہے اس پہ کوئی سوال نہیں ہوگا اور یہی کہا جائے گا بار بار. ابھی بھی یہی ہو رہا ہے کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ جیسی یہ خبر آئی کہ عبدالحفیظ شیخ صاحب کو جو ہے تبدیل کر دیا. جب پہلے تو سب سے پہلے انصافی بھائی جو ہیں وہ مانتے ہی نہیں، یہ تو جھوٹی خبر ہے. وہ گھنٹے ڈیڑھ گھنٹے میں جب کنفرم ہو جاتا ہے پھر یہ سکتے میں جاتے ہیں سب سے پہلے، پھر سکتے کے بعد کہتے ہیں واہ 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 کپتان نے کیا زبردست فیصلہ کر دیا ہے. یہ تو پاکستان کی یہی تو وہ بات ہے، جو پرفارم نہیں کرے گا وہ ہٹ جائے گا. تو بھائی وہ پچھلے 2.5 سال میں اس ملک کا جو بیڑا گرک کر کے رکھ دیا اس کا کیا ہوگا؟ عبدالحفیظ شیخ صاحب کو کیا آپ ذرا بٹھائیں گے کٹہرے کے اندر اور پوچھیں گے ان سے کہ جناب آپ نے اس ملک کا حال کیا کیا؟ آپ نے کدھر ہیں وہ آپ کے وہ 50 لاکھ گھر، کدھر ہیں وہ 1 کروڑ نوکریاں جس کا آپ نے وعدہ کیا تھا، جس پہ عمران خان صاحب نے کہا تھا یہ میرا راج دلارا جو ہے یہ سب کچھ پورا کر کے دے گا؟ کدھر ہے وہ سب کچھ؟ آج آپ کی ان امپلائمنٹ کدھر ہے؟ آج آپ کے لوگوں سے جب یہ پوچھیں کہ جناب مہنگائی کدھر پہنچ چکی ہے تو وہ فگر بتانے کے لیے جو ہے وہ راضی نہیں ہوتے. وہ کہتے ہیں جناب اور کوئی بات کریں، اور کوئی بات کریں. تو اصل پرابلم ان چیزوں کی ہے. فواد چودھری صاحب کو آپ پہلے، وہ ایک اچھا فیصلہ تھا کہ آپ نے ان کو انفارمیشن منسٹر بنایا، وہ ایک بہت اچھے انفارمیشن منسٹر بن سکتے تھے، لیکن وہی آپسی کی لڑائیاں، لیگ پولنگ، آپ کی اپنی پارٹی کی لیگ پولنگ، ان کو وہاں سے ہٹا دیا، ہٹا کے ان کو وزیر سائنس و ٹیکنالوجی لے آیا. اب خبریں آ رہی ہیں کہ دوبارہ ان کو انفارمیشن منسٹری میں لے کر آ رہے ہیں. آپ انفارمیشن منسٹری کے ساتھ دیکھیں یہ لوگ اب تک کیا کیا کچھ کر چکے ہیں. فواد چودھری کے بعد جنرل عاصم سلیم باجوہ، اس کے بعد ساتھ ساتھ فردوس عاشق اوان کے بعد شبلی فراز، اس کے ساتھ ساتھ شہباز گل اور شبلی فراز کے آپس کے مسائل. وہی شہباز گل جو دراصل میں پنجاب میں نہیں چل سکا، ان کو فیڈرل کے اندر آپ لے کر آئے. تو اس کے علاوہ انفارمیشن منسٹری کے اندر اور بھی لوگوں کے بڑے بڑے پورٹ فولیوز بنے کہ ایک منسٹری آپ سے یہ نہیں سنبھالی جا رہی. یہ ہے آپ کی 22 سال کی جدوجہد، یہ ہے آپ کا ویژن، یہ ہے آپ کا وہ نیا پاکستان بنانے کا خواب کہ آپ کو وہ خواب پورا کرنے کے لیے آپ کے پاس ٹیم نہیں بنا سکے. 22 بندوں کی 22 سال میں یہ ایک ٹیم نہیں بنا سکے جس کے بارے میں یہ بار بار دعوے اور وعدے کرتے تھے. اب دوبارہ ایک نئی پیکنگ کے اندر اب آپ کو ایک نیا سامان جو ہے وہ بیچا جائے گا اور اب آپ کو بتایا جائے کہ اب جو ہے وہ نیا پاکستان بننے والا ہے. بس آپ تھوڑا سا اور انتظار کریں، لیکن شاید اب بہت دیر ہو چکی ہے کیونکہ لوگوں کا صبر کا پیمانہ جو ہے وہ اب لبریز ہو چکا ہے. اب ان کے اندر مزید برداشت نہیں ہے. یہ جو بار بار کی یہ جو باتیں ہر دفعہ سنا دی جاتی ہیں کہ جناب یہ کمال ہوگا تو وہ کمال ہوگا اور پھر آپ دیکھیے گا یہ سب کچھ ہوگا، بس لوگوں کی اب کافی ہو چکی ہے، لوگ اب سن چکے ہیں. اب مزید جو ہے یہ ساری گفتگو آپ سے نہیں سنی جاتی. اب دیکھتے ہیں کہ جو نئے وزراء کی جو لسٹیں آ رہی ہیں، ابھی تک تو لسٹیں ہیں، جب تک میں نہیں جانتا وی لاگ جب آپ دیکھ رہے ہوں گے تب تک شاید اناؤنسمنٹس فارملی آ چکی ہوں، لیکن فی الحال کئی ایسی لسٹیں جو ہیں وہ سرکولیٹ کر رہی ہیں کہ جی کئیوں کو فارغ کیا جائے گا اور کئیوں کو جو ہے وہ نئے پورٹ فولیوز جو ہیں وہ دیے جائیں گے. اللہ کرے کہ وہ اب کسی طرح کامیاب ہو سکیں. اگلے وی لاگ میں دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. اللہ حافظ.